الرحمن الرحيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آل وأصحاب سيدنا ومولانا محمد صلاة دائمة مقبولة تؤدي بها عنا حقه العظيم ارشاد باری تعالی ہے تم بہترین امت ہو خیر امت ہو دیگر تمام امتوں میں سب سے بہتر تم ہو جو لوگوں کے فائدے کے لیے پیدا کیے گئے ہو تمہیں نکالا گیا ہے وجود میں لایا گیا ہے للناس لوگوں کی منفعت اور لوگوں کے فائدے کے لیے تأمرون بالمعروف تم نیکیوں کو نیکیوں کا حکم دیتے ہو وتنہون عن المنکر اور منکر برائی سے برائیوں سے روکتے ہو علم کی فضیلت اور اہل علم کے مرتبے اور ان کی فضیلت کے متعلق گفتگو کا سلسلہ جاری و ساری تھا رب تبارک و تعالی نے اس امت کو خیر امت کے لقب سے سرفراز فرمایا اور اس منصب پر فائز فرمایا اور اس امت کو مخاطب فرما کر رب تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا کہ تم بہترین امت ہو جو لوگوں کے فائدے کے لیے پیدا کیے گئے ہو اور لوگوں کو بھلائیوں کا حکم دیتے ہو اور برائیوں سے روکتے ہو تو امر بالمعروف اور نہی عن المنکر بھلائی کا حکم دینا اور برائی سے روکنا اور منع کرنا یہ منصب اس امت کے ہر فرد کا منصب ہے اس امت کا ہر فرد اپنی ذمہ داری محسوس کرے کہ وہ اس کاز کے لیے اور اس عظیم کام کے لیے پیدا کیا گیا ہے کہ روئے زمین سے فساد اور فحش و منکرات اور برائیوں کا خاتمہ کرے اور اس روئے زمین پر امن و آشتی اللہ رب العزت کی اطاعت اور فرما برداری نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی اتباع و پیروی اس پر خود بھی گامزن رہے اور اوروں کو بھی اس جانب متوجہ کرے اور مائل کرے اور اس کام کو انجام دینے کے لیے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر بھلائی کا حکم دینا اور برائی سے روکنا اس کام کو انجام دینے کے لیے لازمی طور پر اس کو یہ جاننا پڑے گا کہ جس کا حکم دینا ہے
معروف کا حکم دینا ہے، بھلائیوں کا حکم دینا ہے، اور جس سے روکنا ہے منکر اور ناپسندیدہ چیزوں سے، منکرات سے، برائیوں سے روکنا ہے، تو اس پر لازم و ضروری ہے کہ وہ علم حاصل کرے، اور علم ہی کے ذریعے سے وہ جان پائے گا کہ معروف کیا ہے اور منکر کیا ہے، بھلائی کیا ہے اور برائی کیا ہے. یہ علم ہی کے ذریعے سے یہ بات وہ جان پائے گا، ورنہ پھر معروف کو منکر سمجھنے والے اور منکر کو معروف سمجھنے والے بھی اس روئے زمین پر موجود ہیں. یعنی نیکی کو، کار خیر کو اور بھلائی کو برائی تصور کرنے والے اور برائی جاننے والے، اور منکرات برائیوں کو بھلائی جاننے والے بھی روئے زمین پر موجود ہیں. اس کام کے انجام دہی کے لیے اس منصب کو کی جو ذمہ داریاں اور اس منصب کے یعنی خیر امت کا جو منصب ہے ہمارا، اس امت کا جو منصب ہے خیر امت، بہترین امت، اس کے تقاضوں کو پورا کرنے کے لیے، اس منصب کا جو تقاضا ہے اس کو پورا کرنے کے لیے اس کو علم حاصل کرنا لازم و ضروری ہے. تبھی جا کر وہ اپنے کام کو صحیح ڈھنگ سے ادا کر سکے گا. خیر امت کا جو اس کا منصب ہے اس کے تقاضوں کو وہ پورا کر سکے گا. اللہ رب العزت نے انسانوں کی فلاح و بہبود کے لیے، انسانوں کی ہدایت کے لیے انبیاء و مرسلین کے مبارک و نورانی سلسلے کو حضرت سیدنا آدم علیہ السلام سے شروع فرمایا، جو پہلے بشر بھی ہیں تو پہلے نبی اور پیغمبر بھی ہیں. پھر وہ سلسلہ ہمارے اور آپ کے آقا سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم تک چلتا رہا. اس بیچ کم و بیش 124,000 انبیاء و مرسلین اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانیت کی ہدایت کے لیے بھیجے، جو اپنا کام لوگوں کو گمراہی و ضلالت، کفر و شرک کی تاریکیوں سے نکال کر توحید و ایمان، رسالت، اسلام اور ہدایت کی طرف اور ہدایت کے نور کی طرف لوگوں کو لے آتے رہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانیت کی ہدایت کے لیے انبیاء و مرسلین علیہ السلام کے سلسلے کو جاری فرمایا، اور خاتم النبیین تمام نبیوں کے آخر اپنے محبوب مکرم ہمارے آقا سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو بنا کر نبوت و رسالت کے سلسلے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ختم فرمایا، آخری نبی اور آخری پیغمبر بنا کر اللہ رب العزت نے ہمارے آقا سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو مبعوث فرما دیا. لیکن دنیا میں انسانوں کی پیدائش کا سلسلہ جاری و ساری ہے اور جاری و ساری رہا.
روز افزوں اس میں انسانوں کی پیدائش میں اضافہ ہی ہوتا رہا. آج جو انسانی سمندروں کی سروں کے سمندروں کی جو تعداد ہے, انسانی سروں کی تعداد ہے, اس سے قبل اس سے خاصی کم رہی. یہ سلسلہ بڑھتا ہے, بڑھتا رہا. تو یقینی طور پر پھر انسانوں کی فلاح و بہبود اور انسانوں کی ہدایت کے لیے کفر و شرک, ضلالت و گمراہی کی تاریکیوں سے انہیں نکالنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سے قبل ہمارے آقا نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے قبل جب بھی جہاں بھی یہ ضرورت آن پڑتی انسانوں کی ہدایت کے لیے, اللہ تبارک و تعالیٰ انبیاء و مرسلین کو بھیجتا, اور جب حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو خاتم النبیین بنا کر اللہ تبارک و تعالیٰ نے آخری نبی بنا کر بھیج دیا, تو جب اس پھر اس کے بعد جب بھی جہاں بھی لوگوں کی ہدایت کا معاملہ درپیش ہوتا, لوگ کفر و شرک, ضلالت و گمراہی کی تاریکیوں میں بھٹکنے لگتے, انہیں نور ہدایت کی طرف لے آنا مقصود ہوتا, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ مقصود ہے, تو مولا تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی امت کو یہ ذمہ داری سپرد فرما دی, ان کے حوالے فرما دی کہ وہ لوگوں کو کفر و شرک, ضلالت و گمراہی کی تاریکیوں سے نکال باہر لائے, نکال کر نور ہدایت اور نور ایمان کی طرف لے آئے, بھلائیوں کا حکم دیتے رہیں اور برائیوں سے روکتے رہیں. امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کی ذمہ داری اللہ تبارک و تعالیٰ نے امت مصطفیٰ کو عطا فرما دی. اس سے قبل یہ کام اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبیوں اور رسولوں سے یہ کام لیا. جب نبوت اور رسالت کے سلسلے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ختم فرمایا اور ختم نبوت کا تاج اپنے محبوب کے سر سجا دیا, تو پھر اپنے محبوب کی امت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ منصب عطا فرمایا اور اس اعزاز سے سرفراز فرمایا کہ جو انبیاء و مرسلین علیہ السلام, نبی اور رسول جو کام انجام دیتے رہے, جو ذمہ داری ان کے سپرد کی گئی تھی, وہ ذمہ داری اے امت مصطفیٰ تمہارے سپرد کی جا رہی, تمہارے حوالے کی جا رہی, کہ اب تم خیر امت کے منصب پر فائز ہو چکے, اب تمہاری یہ ذمہ داری ہے کہ تم لوگوں کو بھلائیوں کا حکم دیتے رہو, لوگوں کو برائیوں سے روکتے اور منع کرتے رہو. رب تبارک و تعالیٰ نے یہ منصب اور یہ اعزاز ہے کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو اس امت کو عطا فرمایا, اس منصب کو اپنے پورا کرنے کی فکر ہر فرد و بشر کو لازم و ضروری ہے,
کیونکہ یہ اس کی اپنی ذمہ داریوں میں سے ہے. اس ذمہ داری کو پورا کرنے کے جس طرح سے دنیا میں انسان کو کسی منصب پر فائز کیا جاتا ہے, وہ چارج لیتا ہے, کوئی عہدہ دیا گیا تو وہ اس عہدے پر جب فائز ہوتا ہے, تو جب چارج لینا ہوتا ہے تو اس عہدے کے متعلق, اس متعلقہ جو ذمہ داریاں ہیں ان ذمہ داریوں سے پہلے واقفیت حاصل کرتا ہے. یہ عہدہ مجھ کو دیا جا رہا ہے تو پھر میری ذمہ داریاں کیا ہوں گی؟ یہ عہدہ میرے حوالے کیا جا رہا ہے تو یہ عہدے دار بنایا جا رہا ہے تو میری ذمہ داریاں کیا کیا ہوں گی؟ ان ذمہ داریوں سے واقفیت حاصل کرتا, ان ذمہ داریوں سے واقفیت حاصل کرتا ہے کہ مجھ کو یہ ذمہ دار بنایا گیا, یہ عہدہ مجھ کو دیا گیا, یہ میری ذمہ داریاں, اور ان ذمہ داریوں کو جان کر پھر ان ذمہ داریوں کو پورا کرنے کی بھرپور کوشش کرتا ہے, اور جو کچھ عہدہ اس کو ملا ہے اس کو پھر ضائع کرنا نہیں چاہتا. کوئی بھی عہدے پر فائز ہونے کے بعد عہدہ اس کے ہاتھوں سے چلا جائے کوئی بھی نہیں چاہتا, وہ تو یہ چاہتا ہے کہ مزید میرے عہدوں میں اور مزید ترقی ہو. عہدیدار بننے والا عہدیدار بنتا ہے تو وہ اپنے عہدوں میں اور مزید ترقی کا متمنی رہتا ہے, اس کے لیے جستجو کرتا ہے. ہمیں یہ عہدہ ملا ہے, اللہ رب العزت کی طرف سے ایک اعزاز ہے ہمارے لیے, تو کیا ہماری ذمہ داریاں نہیں بنتی؟ ایک دنیاوی کوئی چھوٹا عہدہ مل جائے تو اس عہدے کے متعلق جو ذمہ داریاں ہیں وہ عہدے دار اس عہدے کا چارج لینے سے پہلے ان ذمہ داریوں کی سے متعلق واقفیت حاصل کرتا ہے, پھر کہیں جا کر اس کا چارج لیتا ہے. ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے خیر امت کا عہدہ عطا فرمایا, خیر امت بہترین امت کا عہدہ ہے. یہ بڑا اعزاز اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہمیں دیا گیا ہے, تو کیا ہماری ذمہ داری نہیں بنتی کہ ہم پھر اس عہدے کے متعلق جو ذمہ داریاں ہیں اس ذمہ داریوں کو جانیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلام پاک میں بنیادی جو ذمہ داری ہے رب تبارک و تعالیٰ نے وہ بیان فرما دی, اور اس ذمہ داری کے اندر دیگر اور مزید جو ذمہ داریاں ہیں وہ ساری اس ذمہ داری کے ضمن میں آ جاتے ہیں. جو ذمہ داری اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمائی ہے اصلاً جو ذمہ داری ہے وہ امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر کی, بھلائیوں کا حکم دینے اور برائیوں سے روکنے کی جو ذمہ داری, اس عہدے سے متعلقہ ذمہ داری ہے وہ, کہ جو عہدہ ہمیں ملا, مجھ کو ملا, آپ کو ملا ہے, برائیوں کو اختیار کرنا, برائیوں کو عام کرنا, اس امت کے کسی فرد کے لیے کسی طرح سے مناسب نہیں ہے. اس امت کا فرد ہے یعنی خیر امت کا ایک فرد ہو گیا ہو, اور افراد سے ہی امت بنتی ہے. چند افراد کو جمع کر لے تو یہ امت بنتی ہے, افراد کو جمع کر لینے, افراد کا مجموعہ یہ امت کہلاتا ہے. تو ایک فرد بھی امت کا ایک حصہ ہے, وہ بھی امتی کی حیثیت سے اس امت کا ایک فرد ہو گیا, تو یہ ذمہ داری اس کی اپنی ذمہ داری کہ رب تبارک و تعالیٰ نے یہ ذمہ داری عطا فرمائی. اخرجت للناس تأمرون بالمعروف, لوگوں کے فائدے کے لیے, لوگوں کے منفعت کے لیے تمہیں نکالا گیا ہے, وجود بخشا گیا ہے,
عدم سے وجود میں لایا گیا ہے، تم تھے ہی نہیں، تمہیں اللہ تعالیٰ نے وجود بخشا، تو کس مقصد کے لیے، کس کام کے لیے؟ مولا تعالیٰ نے ذمہ داری بیان فرمائی. اب اس کے لیے اللہ رب العزت نے جب یہ ذمہ داری عطا فرمائی، تو جب یہ ذمہ داریاں ہیں، ان ذمہ داریوں کے متعلق پورا کرنے کی فکر جب بندے کے اندر پیدا ہوگی، تو وہ لازمی طور پر اس ذمہ داری کو ادا کرنے کے لیے اس پر لازم و ضروری ہوگا کہ وہ علم حاصل کرے، جس علم کی روشنی میں وہ معروف اور منکر کو سمجھ سکے، بھلائیوں کو سمجھ سکے، برائیوں کو سمجھ سکے. اور جب وہ اس کے پاس علم کی روشنی موجود ہوگی، جس روشنی میں وہ بھلائیوں کو جان سکے گا، تبھی تو وہ بھلائیوں کو اپنا سکے گا، اختیار کر سکے گا، اور ان بھلائیوں کی طرف لوگوں کو، اوروں کو بلا سکے گا. امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا فریضہ انجام دینا، اسی لیے حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ فرض ہے علم کا حاصل کرنا، طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، ہر مسلمان چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو، اس پر علم کا طلب کرنا فرض ہے، لازم ہے، ضروری ہے، اس پر اتنا علم اس کے لیے لازم و ضروری ہوتا ہے، معروف اور منکر کی اس کے اندر پہچان ہو جائے. بنیادی طور پر سب سے اولین عقیدے میں توحید کا عقیدہ، توحید کا علم اور توحید کے منافی جو چیزیں ہیں، توحید کا مخالف شرک ہے. وہ علم اس کے لیے لازم و ضروری ہوگا. توحید کہتے کس کو ہے؟ اللہ وحدہ لا شریک کو ایک ماننا، اس کی ذات اور اس کی صفات میں سے کسی بھی صفت میں اس کے برابر کسی کو نہ ٹھہرانا، کسی بھی حیثیت سے، کسی بھی اعتبار سے اللہ رب العزت کی صفات میں سے کسی بھی صفت میں کوئی بھی شریک نہیں، اس کے برابر کوئی نہیں. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ، وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ، اس کے برابر کا کوئی نہیں. تو یہ علم لازم و ضروری ہوتا ہے. پھر درجہ بدرجہ رسالت کا علم، رسالت کے متعلق علم کہ اللہ رب العزت نے جو رسولوں کو بھیجا، ایمان بالرسالت کا عقیدہ، توحید کے عقیدے میں جہاں پر توحید سے واقفیت ہو، تو وہیں پر شرکیات سے واقفیت بھی ضروری ہے. کہیں کسی طرح کے کوئی شرک جیسی حرکت اور شرک جیسے عمل سے معاذ اللہ من ذالک توحید کا عقیدہ متاثر نہ ہو جائے، توحید کا عقیدہ بکھر جاتا ہے، ٹوٹ جاتا ہے وہ عقیدہ. اسی طرح رسالت کے متعلق علم، انبیاء و رسول اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو بھیجے ہیں ان کے متعلق، پھر ساتھ ساتھ ایمان بالرسالت کی اہمیت، پھر اس کے تقاضے، پھر ایسی کون سی چیزیں ہوتی ہیں کہ جن کی بنا پر یہ عقیدہ ٹوٹ جاتا اور بکھر جاتا ہے،
ایمان کا منافی، اس کا مخالف کفر، جیسا نور اس کا مخالف، اس کے منافی ظلمت اور تاریکی ہے. تو یہ عقیدہ اللہ تبارک و تعالی نے انبیاء و مرسلین، نبیوں اور رسولوں کو جو مقام، جو عظمت اور جو مقام و مرتبہ عطا فرمایا ہے، تو ایمان بالرسالت، رسولوں پر ایمان ہو تو کس طرح سے، کیسے ایمان. اللہ رب العزت نے یہ سب سارا علم موجود ہے، قرآن پاک میں موجود ہے، احادیث صحیحہ میں موجود ہے. یہ علم جاننا، اس علم کا حاصل کرنا لازم و ضروری، ورنہ پھر اس کے منافی کوئی حرکت، کوئی بھی عمل ہو تو پھر وہ عقیدہ ٹوٹ جاتا ہے، گویا ایمان سے بندہ خارج ہو جاتا ہے. نبیوں اور رسولوں کو مثال کے طور پر نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر ایمان، تمام نبیوں پر ایمان، خاتم الانبیاء پر بھی ایمان، ایمان ہے محمد رسول اللہ پر بھی ایمان. لیکن محض یہ ایمان محمد رسول اللہ کہنے سے، اشہد ان محمد رسول اللہ کہنے سے، شہادت دے لینے سے پورا نہیں ہوتا، اس کے جو تقاضے ہیں ان تمام تقاضوں کو بھی پورا کرنا ہے. ایمان بالرسالت ہے، جو مقام و مرتبہ اللہ تبارک و تعالی نے، جو حرمت، جو عزت و کرامت نبیوں اور رسولوں کو عطا فرمائی ہے، انہیں وہ صاحب عظمت و صاحب کرامت، وہ بزرگ ترین ماننا، یہ اس کے تقاضوں میں سے. ادنا سی توہین ان کی، ادنا سی احانت اور تنقیص ان کی شان میں، یہ بندے کو ایمان سے خارج کر دیتی ہے. محض اس کی زبان سے کہا جانے والا، زبان سے ظاہر ہونے والا جملہ اور کلمہ نہیں دیکھا جائے گا، وہ اپنی جگہ، لیکن ساتھ ساتھ اس کے جو تقاضے تھے، ان تقاضوں پر عمل کرنا لازم و ضروری تھا اس کو. اسی طرح نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو آخری نبی ماننا، خاتم النبیین کا عقیدہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، جہاں پر میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، وہیں پر یہ عقیدہ بھی اس کا لازمی طور پر ہونی چاہیے کہ محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو سب سے آخر نبی، کہ آپ کے بعد پھر کوئی اور نبی نہیں، یہ عقیدے کا ماننا بھی لازم و ضروری ہے. کسی طرح کی کوئی گنجائش کہ آقا کریم سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی آمد کے بعد کسی بھی طرح کی کسی اور نبی کی گنجائش کا ماننا بھی بندے کو ایمان سے خارج کر دیتا. نصوص قطعیہ سے ثابت ہے، قرآن پاک کی آیت، ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ارشاد، انا خاتم النبیین لا نبی بعدی، میں آخری نبی ہوں، میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے. یہ عقیدہ، اگر محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی رسالت پر ایمان رکھتے ہوئے اسی کلمے کا اظہار و اعلان کرتا ہوا نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ختم نبوت کے سلسلے میں کسی طرح کے شکوک و شبہات کی کیفیت پیدا ہوتی ہے، تو پھر
وہ اشہد ان محمد رسول اللہ کہنے کے باوجود بھی وہ ایمان سے خارج ہو جاتا. کیونکہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر جو ختم نبوت ہے, نبوت کے سلسلے کا خاتمہ اللہ تعالی نے فرمایا ہے, وہ اس عقیدے کا منکر ہو گیا جو ضروریات دین میں سے, ضروریات دین میں سے. تو یہ علم, یہ ایسی چیزیں ہوتی ہیں بہت ساری, علم سے ان کا تعلق. انسان محض کلمہ پڑھ لیا جی, معنی بھی سمجھ گیا, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا یہ معنی, اس کی میننگ ہے, اس کا یہ مطلب ہے, اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدا عبدہ و رسولہ, کلمے کا اظہار کر دیا, اقرار کر دیا, اعلان کر دیا. چلیے اس کے معنی بھی جان گیا, لیکن اب اس کلمے کو محفوظ رکھنے کے لیے اس کی ذمہ داریاں اس کے اوپر جو عائد ہوتی ہیں, اپنے اس عقیدے کو محفوظ رکھنے کے لیے جو ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں کہ وہ ایمانیات کو جانے, کفریات کو بھی جانے. ایمانیات کو جانے گا تو ایمانیات کو اختیار کرے گا, اپنائے گا, اس پر ثابت قدم رہے گا, جمع رہے گا. کفریات کو جاننا اس لیے ضروری ہے کہ ان کفریات سے بچنا لازم ہے, تو پھر ان کا جاننا بھی ضروری ہے. یہ عمل یہ کفر ہے, اس سے بچنا لازم و ضروری ہے. یہ فلاں بات, فلاں بات, فلاں بات کا کہنا یہ کفر ہے, کفریات ہے, اس سے بچنا لازم و ضروری ہے. یہ علم ہے وہ جو اس کو بچاتا, یہ علم ہے جو اس کی حفاظت کرتا بندے کو مومن اور مسلمان باقی رکھنے کے لیے بھی. علم کا حاصل کرنا, اپنے آپ کو مومن مسلمان باقی رکھنے کے لیے بھی علم کا حاصل کرنا ضروری اور لازم. اسی لیے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے العلم حیات الاسلام, علم اسلام کی زندگی, علم اسلام کی زندگی ہے, یعنی اسلام کی زندگی, یعنی اسلام زندہ رہے گا. ہمارا اپنی ذاتی طور پر بھی, انفرادی طور پر بھی, پرسنلی اور انڈیویژلی طور پر بھی, ہر کسی کا ایمان اور اسلام بھی زندہ رہے گا علم کی بنا پر. علم ہوگا ورنہ پھر کفریات, عملی طور پر کفریات سرزد ہوں گی, زبانی طور پر بھی ایسی کفریات سرزد ہوں گی آپ کو پتا بھی نہیں چلے گا, اور آپ دائرہ ایمان اور دائرہ اسلام سے خارج ہو جائیں. اس کی بنا پر کوئی آپ پر کوئی علامت ظاہر نہیں ہو جاتی کہ آپ یوں اس مسلمانی سے کفر میں داخل ہو گئے, اسلام سے کفر میں آپ کنورٹ ہو چکے ہیں, آپ کی فلاں حرکت کی بنا پر یا فلاں آپ کے کچھ کہنے کی بنا پر. تو کوئی آسمان سے آ کر کوئی آپ کو بتائے گا نہیں, یا کوئی فرد آپ کو اس سلسلے میں مبتلا نہیں کرے گا بھائی آپ کا یہ معاملہ. یہ سب چیزوں کا جائزہ اور احتساب آپ کو خود کرنا پڑے گا, اپنے آپ کا جائزہ لیتے رہنا پڑے گا. یہ کب ہوگا؟ علم ہی نہیں آپ کو تو پھر, علم ہی نہیں آپ کو تو پھر کبھی کے کہیں بھی, کبھی بھی, کدھر بھی, کدھر سے بھی آپ اسلامی حدود کے باہر نکل جا سکتے, دائرہ اسلام سے خارج ہو جا سکتے ہیں علم کے نہ ہونے کے بنا. اسلام کی ترویج و اشاعت کے لیے, علم کو عام کرنے کے لیے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ظاہری طور پر جو جلوہ افروز تھے, اپنے صحابہ کرام کو جو صاحب علم و فضل صحابہ تھے, صاحب علم و فضل صحابہ جو تھے بحیثیت معلمین و مبلغین, نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ان علاقوں میں بھیجتے تھے جن علاقوں میں ایمان کا نور پہنچانے کی ضرورت پڑتی, علم کی شمع روشن کرنے کی ضرورت پڑتی.
آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پردہ فرمانے سے پہلے بھی آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا سلسلہ دعات کو، داعی اور مبلغین حضرات کو، صاحب علم و فضل صحابہ کو بھیجنے کا سلسلہ جاری و ساری رہا. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پردہ فرما جانے کے بعد یہ ذمہ داری امت کے سپرد کر دی گئی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شان کہ اللہ تبارک و تعالی نے عزیز علیہ ما عنیتم کی شان عطا فرمائی، بالمؤمنین رؤوف الرحیم کی شان عطا فرمائی کہ اے ایمان والو، تمہارا تکلیف میں پڑنا، تمہارا مشقتوں میں پڑنا اس نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر بھی گراں گزرتا ہے، حضور کو بھی تکلیف پہنچتی ہے. اسے ایمان والوں کے لیے رؤوف و رحیم ہے یہ نبی اور رسول. آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پردہ فرما لینے کے بعد بھی، دنیا سے پردہ فرما لینے، انتقال فرما لینے کے باوجود بھی حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا اس طرح سے اپنی امت میں سے اہل علم و فضل کو دنیا کے کونے کونے میں بھیجنے کا سلسلہ آج بھی جاری و ساری. آپ بے شمار اولیاء اکرام کی مبارک زندگیاں آپ پڑھیں گے، کئی ایک اولیاء اکرام ملتے ہیں، کئی ایک مصلحین ملتے ہیں، مجددین ملتے ہیں، ایسے بڑے بڑے ولی اور علماء، اہل علم، علماء، محدثین ملتے ہیں جنہیں نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پردہ فرما جانے کے بعد بھی جنہیں دنیا کے مختلف حصوں میں حضور نے بھیجا. باضابطہ طور پر کتب تواریخ میں یہ واقعات موجود ہیں. خود ہمارے اپنے ہندوستان کی سرزمین کو لے لیا، حضور غریب نواز سیدنا خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ تعالی علیہ، یہ اہل محبت نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی محبت میں، حضور کی عقیدت میں اپنے وطن عزیز کو چھوڑ کر آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی جیوار رحمت میں، حضور کے پڑوس میں رہنے کا عزم کر کر اور وہیں پر پیوند خاک ہونے کے عزم کے ساتھ، وہیں پر مر کر وہیں پر دفن ہونے کی نیتوں سے وہاں پر جا چکے. لیکن آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم انہیں عالم منامی میں، خواب میں جلوگر ہو کر، انہیں حکم فرما کر انہیں نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے دنیا کے مختلف اقطاع عالم میں، دنیا کے مختلف حصوں میں بھیجا. حضور غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ کو بھی 3 سال کا عرصہ آپ رہے، 3 سال کا عرصہ مدینہ پاک میں رہے، اسی نیت سے جا کر رکے. حضور نے فرمایا، حضور کے جو ارشادات ہیں کہ تم میں سے جن سے ہو سکے وہ مدینہ میں مرے، کیونکہ جو مدینہ میں مرے گا میں اس کی شفاعت کروں گا. پھر مدینہ پاک کے جو فضائل ہیں، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی جو دعائیں ہیں، وہ مقام جو مقام رحمت ہے کہ پروردگار جو برکتیں تو نے مکے میں رکھی ہیں مولا، اس کی دگنی برکتیں مدینہ میں رکھ. حضور کے ایسے بے شمار ارشادات. پھر فرمایا کل ایمان ان الایمان یحضر الی المدینہ کما تحضر الحیۃ الی جحرها، کہ ایمان اسی طرح سے مدینہ میں سمٹ کر آ جائے گا جس طرح سے ایک سانپ اپنی بل میں سمٹ کر آ جاتا. ایمان مدینہ پاک کا معاملہ اس طرح سے، مدینہ پاک کو اپنا مستقل وطن بنانے کے بھیج دیا حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، حضور غریب نواز کا حکم فرما کر ہندوستان کی سرزمین پر، جبکہ آپ یہاں کے تھے نہیں. سنجر کے علاقے کے رہنے والے، ایران کا علاقہ، لیکن ہندوستان کی سرزمین پر بھیجا گئے. حضور
شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمت اللہ تعالی علیہ مدینہ پاک میں مستقل قیام کے لیے جا چکے تھے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں جلوہ گر ہو کر حکم فرماتے کہ عبدالحق ہندوستان کی سرزمین پر چلے جائیں, علم کی خدمت کرے, علم حدیث, قرآن و حدیث کا علم دین کی خدمت کے لیے. خواب میں حکم ہوا, لیکن جس جذبے کے ساتھ مدینے میں وہ قیام پذیر ہوئے تھے, حکم آیا, خواب میں حکم ہوا, طبیعت میں اضطراب اور بے چینی کی کیفیت آ گئی کہ کیسے مدینہ چھوڑو. مدینے کی جدائی کا وہ جو صدمہ تھا ناقابل برداشت تصور کرتے ہوئے, رخت سفر نہیں باندھا, پھر خواب آیا, طبیعت میں بے چینی اور بڑی کہ حضور کے حکم مل رہا ہے خواب, پھر بھی ارادہ نہ کیا, پھر خواب آیا اور خواب میں شرف کلام حاصل ہوا. عرض گزار ہوئے کہ یا رسول اللہ میں مدینے سے کیسے چلا جاؤں, کیونکہ جب بھی طبیعت میں بے قراری پیدا ہوتی ہے, بے کلی کی کیفیت پیدا ہوتی ہے, تو آپ کے روزے کا دیدار کر لیتا ہوں, آپ کی قبر انور پر حاضر ہو جاتا ہوں تو سکون مل جاتا ہے. میں یہاں سے دور چلا جاؤں تو پھر کیسے؟ حضور نے ارشاد فرمایا کہ عبدالحق تم یہاں پر ہو مدینے میں تو طبیعت میں بے چینی, بے کلی, بے قراری پیدا ہوتی ہے, تو تم میرے روضے کا, میری قبر انور کا دیدار کر لیتے ہو, تمہیں قرار اور سکون مل جاتا ہے, لیکن تم ہندوستان کی سرزمین پر چلے جاؤ, وہاں دین کی خدمت کرو, اور جب بھی تمہاری طبیعت بے قرار, بے کلی ہوگی, طبیعت میں بے قراری پیدا ہوگی, یہاں پر ہو تو میری قبر شریف کا دیدار کرتے ہو, ہندوستان کے سرزمین پر جا کر دین کی خدمت اور علم کی خدمت کرو گے, علم کو عام کرو گے, تو وہاں پر طبیعت میں بے چینی, بے کلی, بے قراری پیدا ہوگی, تو تمہیں میرا دیدار نصیب ہو جائے, میرا دیدار کر لو گے تو میں اپنا جلوہ تمہیں دکھا دوں. اللہ اکبر. یہ سلسلہ یہاں پر ہندوستان کی جانب. اسی طرح حضور شیخ الاسلام امام انوار اللہ فاروقی علیہ رحمۃ الرضوان بانی جامع نظامیہ, آپ نے بھی مدینہ پاک کو مستقل سکونت کے لیے آپ نے سفر فرمایا. 3 سال کا عرصہ مدینہ پاک میں رہے, 3 سال کا عرصہ گزرا, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم آیا خواب میں کہ انوار اللہ دکن کی سرزمین پر, حیدرآباد دکن کی سرزمین پر جائیں, وہاں پر علم کو عام کریں, دین کی خدمت کریں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حکم منامی, خواب میں ملنے والے اس حکم کو پا کر حضور شیخ الاسلام امام انوار اللہ فاروقی علیہ رحمۃ الرضوان ہندوستان دکن حیدرآباد کی جانب سفر فرمائے, رخ کیا اس جانب, اور حیدرآباد آ کر آپ نے علم کی شمع روشن کرنے کے لیے آپ نے مدرسہ نظامیہ, جامع نظامیہ کی آپ نے بنیاد رکھی اور علم کی شمع کو ایسے روشن فرمایا. یہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو تصرفات ہیں کہ پردہ فرما جانے کے بعد بھی اپنے قبر انور سے جو سلسلہ صاحب علم و صحابہ, صاحب علم و فضل صحابہ کو اپنی ظاہری حیات طیبہ میں بھیجنے کا جو سلسلہ جاری و ساری تھا, اس دور میں بھی آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کے ان منتخب حضرات کو, علم و فضل صاحب علم و فضل حضرات کو آقا کریم روانہ فرماتے ہیں, مختلف دنیا کے مختلف علاقوں میں روانہ فرماتے ہیں. حضرات گرامی, علم کی اہمیت ہو جائے, آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس کی ترویج و اشاعت کے لیے آج بھی اپنے قبر انور میں فکر مند ہوتے ہیں, اور امت کی اصلاح کے لیے داعی بنا کر, مصلح بنا کر, معلم و مبلغ بنا کر اپنے محبوب امتیوں کو, اپنے منتخب امتیوں کو روانہ فرماتے ہیں. ہماری بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہماری اصلاح کی فکر کے,
ہمیں جہالت کے اندھیروں سے نکالنے کی فکر میں معلمین کو اہل علم و فضل کو روانہ فرماتے ہیں. تم اپنے تئیں انفرادی طور پر ہماری اپنی جہالت کی تاریکیوں کو دور کرنے کی فکر کرنا بھی ہماری اپنی ذمہ داریاں بنتی ہیں. حضرات گرامی, اس فکر کے ساتھ عالمی تحریک سنی دعوت اسلامی عوام الناس کو مدارس سے, علم سے قریب کرنے کے لیے, مسجدوں سے قریب کرنے کے لیے دعوتی مہم چلاتی ہے. ہفتے واری اجتماعات کے علاوہ سالانہ ریاستی سطح کے تربیتی سنی اجتماعات بھی منعقد ہوتے ہیں. جیسا کہ آپ جان چکے ہیں 24 اور 25 فروری کو عالمی تحریک سنی دعوت اسلامی کا حیدرآباد کی سرزمین پر دو روزہ عظیم شان ریاستی سنی اجتماع عید گاہ میرعالم نزد زو پارک وادی انوار پر منعقد ہونے جا رہا ہے. 24 فروری بروز ہفتہ صبح 10 بجے سے رات 8 بجے تک خواتین کے لیے یہ دن مختص اور مخصوص ہے کہ خواتین کا اجتماع اس دن ہوگا. اور 25 فروری بروز اتوار صبح 8 بجے سے رات 10 بجے تک مرد حضرات کے لیے مخصوص اجتماع ہوگا. ان دونوں روز امیر سنی دعوت اسلامی حضرت مولانا حافظ قاری محمد شاکر علی نوری, ان کے علاوہ مائے ناز عالم اسلام کے مشہور و معروف اور مقبول مبلغین سنی دعوت اسلامی اور علماء اکرام, بیرونی علماء اکرام کے خطابات کے علاوہ مقامی سرکردہ علماء اہل سنت و مشائقین کے بھی خطابات ہوں گے. آپ تمامی حضرات 24 اور 25 فروری کے ان دو روزہ اجتماع میں اپنے گھر کی خواتین کو بھیجیں اور خود بھی اپنے احباب کے ساتھ ضرور بھی ضرور شرکت فرمائیں اور استفادہ فرمائیں.